الحمد لله الحمد لله بعده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا نبوة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه دوست بزرگو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ساری مخلوقات میں سے ہمیں انسان بنایا جو اشرف المخلوقات ہے اور انسان کو جو شرف ملا ہے وہ عقل اور سمجھ ہی کی وجہ سے ملا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ایسی عقل عطا فرمائی ہے کہ دنیا میں جو بھی نئی نئی ضرورتیں پیدا ہوں ان کے حل کے لیے یہ ایجادات کرتا ہے کیا کرتا ہے ایجاد کرتا ہے اور دین میں جو مسائل پیش آئے ان کے لیے یہ اجتہاد کرتا ہے دنیا میں ایجاد اور دین میں لیکن سارے انسان ایجاد نہیں کرتے ایک نے ہوائی جہاز ایجاد کر لیا باقی انسان اس سے فائدہ اٹھا لیتے اسی طرح دین میں بھی سارے مسلمان اجتہاد نہیں کرتے ائمہ مجتہدین نے اجتہاد کر لیا اور باقی ان کے اجتہاد سے فائدہ اٹھا لیتے بات سمجھانے کے لیے آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کی آنکھ کس نے پیدا کی کان کس نے پیدا کیا زبان کس نے پیدا کی جہاز کس نے بنایا انسان نے ریل گاڑی کس نے بنائی اس کو موجد کہتے ہیں خالق نہیں کہتے اس کو موجد کہتے ہیں خالق نہیں کہتے تو ایک انسان ایجاد کرے باقی اس ایجاد سے فائدہ اٹھا لے اور ایک تیسرا نکل آئے کہ نہ تو ایجاد کر سکے نہ فائدہ اٹھائے جہاز کو توڑنے شروع کر دے تین قسم کے آدمی ہوں گے نا اس لیے قرآن پاک نے تین ہی قسم کے لوگوں کا ذکر کیا ہے ایک وہ لوگ ہیں جن کو قرآن کبھی اہل ذکر کہتا ہے کہ جن کو دین خوب یاد ہے کبھی اہل استنباط کہتا ہے جو کتاب و سنت کی تہ میں غوطہ نکال کر اس سے موتی لگا کر موتی نکال سکتے ہیں کبھی ان کو اولی الابصار کہتا ہے کہ یہ صاحب بصیرت لوگ ہیں کبھی ان کو قرآن فقہا کے لفظ سے یاد کرتا ہے لیتفقہوا فی الدین ان لوگوں کو جس طرح نماز پڑھنے کا حکم ہے روزہ رکھنے کا حکم ہے حج کا حکم ہے ان کو قرآن نے ایک حکم یہ بھی دیا ہے فَاتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ
کہ اے بابصیرت لوگوں قیاس کرو، اجتہاد کرو. یہ قرآن پاک کی آیت ہے. تو کچھ لوگ اجتہاد کر سکتے ہیں، اب باقی کیا کریں جو نہیں کر سکتے؟ فرمایا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے تو جاننے والوں سے پوچھ لیا کرو. جو اجتہاد کر سکتے ہیں ان کو ملحد کہتے ہیں، جو ان کے اجتہاد سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں ان کو مقلد کہتے ہیں. ان کو کیا کہتے ہیں؟ اور جو نہ خود کرے نہ کرنے دے کہتے، نہ کھیلنا ہے نہ کھیلنے دینا ہے، ان کا ذکر قرآن میں آیا سمن بکمن امن بہملا یا کلون، بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، نہ خود عقل ہے نہ کچھ، نہ کسی عقل والے کی سننے کو تیار ہے. تو دیکھیے جس طرح اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو عقل دی، اس عقل سے اس نے اپنی بہت سی ضروریات کا حل نکال لیا. پیدا کسی چیز کو نہیں کیا، خدا کی ہی پیدا کی ہی چیزوں کو ملا کر ایک ایجاد کر دیا. اسی طریقے سے جب دینی مسائل پھیلتے ہیں تو ان کے حل کے طریقے کا نام اجتہاد ہے. اب یہ کہنا کہ بس جہاں اللہ نے جتنا پیدا کیا تھا وہیں ہی رہنا چاہیے، جتنا دیا اس سے آگے نہیں. ایک دوست بڑے فخر سے مجھے کہنے لگا کہ ہم تو جتنا اللہ نے دیا اس سے ایک بال برابر بھی ادھر ادھر نہیں ہوتے. اچھا، عجیب آدمی ہے تو، میرے سامنے بیٹھ کر ایسی بات کر رہا ہے. جی کیا ہوا؟ میں نے کہا اللہ نے تجھے ننگا پیدا کیا تھا اور بھینس کو بھی ننگا پیدا کیا تھا، وہ واقعی آج تک ننگی پھر رہی ہے، لیکن تو انسانوں کے سیے ہوئے کپڑے پہن کے پھر رہا ہے. تو جہاں خدا نے پیدا کیا تھا وہاں تو بھینس ہے. پھر میں نے کہا جہاں اللہ نے گھاس اگایا وہ وہیں چر لیتی ہے، نہ اسے نمک کی ضرورت، نہ مرچ کی ضرورت، نہ لکڑیاں لانے کی ضرورت، نہ آگ تلاش کرنے کی. اور انسان کو سو پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، بیلنے پڑتے ہیں یا نہیں؟ تو میں نے کہا کہ آخر انسانوں نے بھی اس دین کی حفاظت کے لیے، کس چیز کے لیے؟ حفاظت کے لیے اور اس کی تشریح کے لیے کچھ حصہ ڈالا ہے. دیکھیے یہ قرآن پاک ہے، کیا حضرت اسی طرح جلد باندھ کر دے گا تھے؟ جی نہیں نا. بخاری شریف میں حدیث ہے کہ جب مسلمہ کذاب سے لڑائی ہوئی جو منکر ختم نبوت تھا، تو بہت سے حافظ اور قاری شہید ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے آ کر عرض کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی سے کہ اس کو کتابی شکل میں بھی جمع کر دیا جائے، اور ابو بکر کیا فرما رہے ہیں؟ علماء حضرات موجود ہیں، میں وہ کام کیوں کروں جو اللہ کے نبی پاک نے نہیں کیا؟ اب جب یہ فرماتے ہیں تو حضرت عمر کوئی آیت پڑھ کے نہیں سناتے کہ نہیں جی فلاں آیت میں ہے کہ جمع کر لینا، کوئی حدیث پاک پڑھ کے نہیں سناتے. وہ کہتے ہیں واللہ خیر، یہ اچھی چیز. بار بار جب یہی فرمایا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر میرا سینہ بھی کھل گیا کہ اچھی چیز. اب اس میں جمع میں انسانوں کا دخل ہوا یا نہیں ہوا؟ جو کہتا ہے ابو بکر صدیق نے جمع کا حکم دیا، حضرت عمر نے یا ابو بکر صدیق نے بھی زید بن ثابت کو کوئی آیت نہیں پڑھ کے سنائی، نہ کوئی حدیث پڑھ کے سنائی، امتی کا حکم تھا نا، انہوں نے بلا مطالبہ دلیل مان کر اس قرآن کو جمع کر دیا. اب جو کہتا ہے تقلید شرک ہے، اس کے لیے تو یہ قرآن پڑھنا شرک ہے. وہ وہی تلاش کرے جو پتوں پر لکھا ہوا تھا، ہڈیوں پر، وہ ان کا قرآن. اور اہل سنت والجماعت جو تقلید کو جائز سمجھتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے جب یہ حکم دیا
کوئی آیت نہیں سنائی، کوئی حدیث نہیں سنائی، تو کتنے صحابہ نے اٹھ کر انکار کیا کہ ہم یہ کام نہیں ہونے دیں گے؟ کسی نے کیا؟ تمام صحابہ نے ابو بکر صدیق کی اس بات قول کی تقلید کی یا نہیں کی؟ ایک بھی غیر مقلد نہیں تھا. ہمیں کوئی نام بتا دیں کہ فلاں نے کہا تھا کہ میں جمع نہیں ہونے دوں گا قرآن. کسی نے کہا؟ کیونکہ اللہ کے نبی پاک نے جمع. آگے حضرت فاروق یاد مرضی کا زمانہ آیا، تراوی میں جو قرآن پاک آج تک ختم ہوتا چلا آ رہا ہے یہ سنت فاروق ہی ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک دفعہ بھی تراوی میں قرآن پاک مکمل ختم نہیں فرمایا. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ قرآن ختم ہونا چاہیے، اس دن سے کسی صحابی نے انکار کیا؟ تابعی نے، تبع تابعی نے، بلکہ یہ بھی ختم کرتے ہیں اپنی مسجدوں میں، کرتے ہیں یا نہیں؟ جی کرتے ہیں. قرآن یا فاتحہ؟ نہیں، وہ ایک مجھے کہہ رہا تھا کہ آج ہمارا بھی ختم قرآن ہے. میں نے کہا وہ تو قاری صاحب کا ہے، آپ کی تو صرف فاتحہ پیچھے پڑی ہے، باقی تو پڑھے نہیں آپ نے. تو آج دعا بھی یوں ہی کرنا کہ یا اللہ قاری صاحب کا قرآن اور ہماری صرف فاتحہ قبول کرنا، یہی بات ہونی چاہیے. تو جلدی سے کہتا ہے نہیں، 113 سورتیں جو امام نے پڑھی تھی ہماری طرف سے بھی ہو گئی. تو میں نے کہا 114 سے کیا گناہ ہو گیا کہ وہ نہیں ہوئی تھی؟ اگر وہ ہو گئی تو یہ بھی ہو گئی. اب دیکھیے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو لوگ تھے وہ مسلمان تھے یا مشرک تھے؟ کسی ایک نے انکار کیا کہ چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں تراوی میں قرآن ختم نہیں ہوا. اچھا، قرآن پاک میں کسی کسی جگہ 13-14 جگہ پر سجدہ لکھا ہے، تو کیا کرتے ہیں آپ وہاں؟ جی تلاوت کرتے کرتے وہاں قرآن بند کر کے سجدہ کر لیتے ہیں نا، اور جہاں رکوع لکھا ہے وہاں قرآن بند کر کے وہ رکوع کر لیتے ہیں. نہیں، یہ بے فائدہ ہی لکھا ہوا ہے. وہ جہاں سجدہ لکھا ہے وہاں تو آپ سجدہ کر لیتے ہیں نا، تو یہ جو رکوع لکھے ہوئے ہیں یہ رکوع تراویوں کے لیے لگائے گئے. 27ویں کو ختم کیا جائے تو 20 تراوی میں 20 رکوع روزانہ پڑے جائیں گے نا. 20 کو 27 سے ضرب دے 540 بنتے ہیں. بعض چھوٹی صورتیں ہیں وہ ذرا زائد بن جائیں گے، لیکن 540 سے کم تو نہیں ہونا چاہیے نا قرآن. اگر 8 تراوی ہوتی تو 8 رکوع روز پڑے جاتے نا، تو 30 دن میں، 27 بھی چھوڑو، 30 دن میں 240 رکوع پڑے جاتے. سمجھا رہی بات یا نہیں؟ تو بھئی یہ قرآن 20 تراوی والوں کا ہے، وہ ہمیں وہ قرآن لا کے دیں جو 240 رکوع والا ہے. ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ یہ تو 20 تراوی والوں کا ہے نا. اب سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آ گیا. ان کے زمانے میں باہر سے خطوط آئے کہ قرآن پاک جو 7 لغتوں پر پڑھا جا رہا ہے یہ باعث فتنہ ہو رہا ہے. جیسے ہر زبان میں کچھ فرق ہوتا نا لغت کا، کوئی قبر کہتا ہے کوئی گبر کہتا ہے، کوئی ولی محمد کہتا ہے کوئی ولی محمد کہتا ہے، واو کو بے بولتے ہیں. ایک ہی زبان میں پنجابی میں، عربی میں بھی 7 لغات تھی، تو ہر آدمی کی زبان پر قریش کی لغت نہیں چل رہی تھی. رسول پاک نے دعائیں مانگی، بخاری شریف میں ہے، کہ یا اللہ 7 لغتوں پر قرآن پاک پڑھنے کی اجازت دے دی. اللہ نے اجازت دے دی. حضور پاک کے زمانے میں کتنی لغتوں پر پڑھا جاتا رہا؟ 7 لغتوں پر. ابو بکر صدیق کے زمانے میں بھی 7 لغتوں پر، اب حضرت عمر کے زمانے میں بھی، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب باہر سے شکایتیں آئیں تو صرف لغتیں قریش باقی رکھی گئی، باقی لغتیں ختم کر دی گئیں. اس لیے دوبارہ جمع قرآن کی ضرورت پڑی کہ اب صرف لغتیں قریش پر جمع کیا جائے.
اب حضرت دعائیں کر کے سات لوگ سے منظور کرا رہے ہیں، لیکن صحابہ کہتے ہیں کہ اب یہ فتنے کا باعث بن گئی ہے، اس لیے صرف لقتے قریش جو اصل ہے اسی پر قرآن کی تلاوت ہوگی. تو کسی صحابی نے حضرت عثمان سے اختلاف کیا، انہوں نے کہ آیت حدیث پڑھی اس بارے میں؟ نہیں. تو سب نے حضرت عثمان کی تکلیف کی. حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کا زمانہ آ گیا، انہوں نے نحو کے قواعد وغیرہ لکھوائے تاکہ اعرابی غلطیاں نہ ہوں اور اعراب لگوا دیے جائے قرآن و حدیث کتاب قرآن پر. پہلے یہ نقطے اور زبر زیر وغیرہ نہیں تھے، تو جب یہ علم نحو مرتب ہونا شروع ہوا تو کسی صحابی نے انکار کیا، حضرت علی نے کوئی آیت یا حدیث سنائی؟ اب آپ جو رات دن قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، کیا آپ کو ہر ہر زبر کی دلیل یاد ہے کہ یہاں زبر کیوں ہے، یہاں زیر کیوں ہے، یہاں پیش کیوں ہے؟ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ قرآن کی زبریں زیریں بغیر دلیل کے لگی ہوئی ہیں؟ نہیں، آپ کو پکا یقین ہے کہ ایک زبر بھی بغیر دلیل کے لگی ہوئی نہیں، ایک زیر بھی بغیر دلیل کے لگی ہوئی نہیں. لیکن ان کی دلیلیں علماء کو یاد ہے، عوام کو یاد. اب عوام کو قرآن پڑھنے کی اجازت ہے یا نہیں؟ اگر تقلید شرک ہے تو ہر زبر پر ایک شرک آ جائے گا، کیونکہ آپ کو دلیل یاد نہیں. ہر زیر پر ایک شرک، ہر پیش پر ایک شرک، ہر جزم پر ایک شرک، ہر شد پر دو شرک، کیونکہ ڈبل لفظ ہوتا ہے نا. اب الحمدللہ ہم قرآن پڑھتے اس یقین سے کہ ہمیں اللہ اجر عطا فرمائیں گے، اور تقلید جائز ہے، تقلید جائز ہے. اور اگر کوئی تقلید کو شرک کرتا ہے تو پورا قرآن نہیں، پورا پارا بھی نہیں، ایک رکوع پڑھتے پڑھتے آدمی اتنے شرکوں میں ڈوب جائے گا کہ شاید فرشتے بھی تلاش کرتے ہوئے عاجز آ جائے اور وہ بھی چھوڑ جائے کہ اچھا جہاں ڈوبا ہے وہیں رہے. وہ کہتے کہ پوستی تھا نشے میں بیٹھا، اس کا لڑکا کنویں میں گر گیا، اس نے آواز دی ابا جی میں کنویں میں گر گیا، اس نے کہا اچھا بیٹا جہاں رہو کچھ رہو. تو شاید فرشتے بھی یہ کہہ کر چلے جائیں کہ اچھا جہاں رہو کچھ رہو، چرکوں میں ڈوبے ہوئے. تو یہ قرآن پاک جو تراویح میں ختم ہوتا ہے، یہ قرآن پاک جو حضرت ابوبکر نے جمع کرایا، یہ قرآن جو لقتے قریش پر خالص جمع کیا گیا، یہ قرآن پاک جس پر امت نے بعد میں اعراب اور نکات لگائے، یہ ان کا ہے جو تقلید کو جائز کہتے ہیں. جو تقلید کو شرک کہتے ہیں ان کو تو یہ قرآن پڑھنے کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ مشرک ضرور بننا ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں انسانوں میں سے مسلمان بنایا اور مسلمانوں میں سے اہل سنت والجماعت بنایا. تو میں ایک جگہ یہی بات عرض کر رہا تھا کہ بھئی یہ تقلید جائز ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے جی جب قرآن نے منع کر دیا ہے تقلید کو تو پھر. اچھا، یہ سبیل الرسول مولانا صادق صاحب سیالکوٹی کی کتاب لے کر آیا میرے پاس، کہ انہوں نے لکھا ہے کہ تقلید کو قرآن نے منع کیا ہے. وَإِذَا قِيلَ مُتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، یہ صفحہ 356 ہے. وَإِذَا قِيلَ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا، یہ دو آیتیں انہوں نے لکھی ہیں کہ اپنے باپ دادوں کی تقلید کو اللہ نے برا قرار دیا ہے. اتباع کا معنی تقلید خود کر دیا ہے یہاں. میں نے اسے کہا کہ تو نے اس کتاب کا تو مطالعہ کر لیا، قرآن کھول پر دیکھا کہ آیت پوری لکھی ہے یاد نہیں لکھی ہے؟ آخر آپ میں حافظ صاحب بہن بیٹھے ہوں گے نا. اب اس نے جو آیت لکھی ہے ما الفین علیہ آبان تک لکھی ہے، آگے ہے اول کانا آباؤم لا یاکلون شیئا ولا یہتدون. قرآن کھول کر یہ کتاب سامنے رکھ کر دیکھ لے، آدھی آیت لکھی ہے یہ پوری لکھی ہے؟ دوسری آیت بھی پوری نہیں لکھی. اس میں کیا لکھا ہے آگے تھا
ما وجدنا علیہ آبانا یہاں تک لکھا ہے اولو کانا آباؤم لا یعلمون شیئا ولا یہتدون. اب دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک میں بات مکمل بیان کی تھی کہ وہ جو ان کی تقلید سے جن کے روکا گیا ہے نا ان کا گناہ باپ ہونا نہیں تھا, یہ کسی کے اختیار میں نہیں کہ کوئی کسی کا باپ بن جائے, تو اس کے اختیار میں ہے نا, ان کا گناہ باپ ہونا نہیں تھا. قرآن نے ان کا جرم بتایا ہے کہ ان کے پیچھے کیوں نہیں لگنا, تقلید کیوں نہیں کرنی, وہ بے علم تھے, بے دین تھے, بے عقل تھے. کیا بتایا؟ بے دین تھے, بے علم تھے, بے عقل تھے. اب اس آیت کو اماموں پر فٹ کرنا تو کیا واقعی چاروں امام بے دین تھے, چاروں امام بے عقل تھے, چاروں امام بے علم تھے؟ قرآن نے جو وجہ بیان کی ہے تقلید ان کی نہ کرنے کی, وہ ان کا بے دین ہونا ہے, بے علم ہونا ہے, بے عقل ہونا ہے. اور حکم ہمیشہ قید پر ہوتا ہے. اب یہ کیسا دھوکا ہے ذرا مثال سے سمجھے. میں آپ کو کہتا ہوں جھوٹے نبی کو نہ ماننا. کیا کہتا ہوں؟ یہ بات میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط ہے؟ ایمان کی بات ہے نا. ایک آدمی یہی بات جا کر بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ کہتا تھا نبی کو نہ ماننا. نبی کو کون سا لفظ چھوڑ دیا اس نے؟ جھوٹے کا. نہ ماننے کا حکم ہی جھوٹے ہونے کی وجہ سے تھا نا. نہ ماننے کا حکم یہ نہیں تھا کہ نبی کو نہ ماننا, نہ ماننے کا حکم جھوٹے ہونے کی وجہ سے تھا نا. اب میں آپ سے کہوں کہ جھوٹی حدیث نہ ماننا, جھوٹی حدیث نہ ماننا, کوئی آگے بیان کرے وہ کہتا تھا حدیث ہی نہ ماننا, تو اس نے میری بات صحیح پہنچائی یا مجھ پر جھوٹ بولا؟ کیونکہ نہ ماننے کا حکم جو ہے وہ اس کے جھوٹے ہونے کی وجہ سے, جن کی تقلید سے روکا گیا ہے وہ بے دین تھے, بے علم تھے, بے عقل تھے. اب اس کو چھوڑ دیا جو اصل حکم کی وجہ تھی. تو جو اللہ کے ساتھ بھی دھوکہ کرے, خدا کے قرآن کے ساتھ بھی, ہم کہتے ٹھیک ہے, ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ بے دینوں کی تقلید نہ کرو. کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ بے علموں کی تقلید, بے عقلوں کی تقلید. اتباع کا لفظ ہے نا یہاں, بل نتبع ما وجدنا علیہ آبانا. اب دیکھیے بے دینوں کی تقلید سے منع کیا لیکن کسی کا حکم بھی دیا یا نہیں؟ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء. اللہ کی اتباع کا حکم دیا. تو اللہ کی اتباع کس طرح ہوتی ہے؟ جس طرح فرشتوں نے کی تھی, حکم سنا سجدہ کرو اور بغیر دلیل مانگے سجدے میں گر گئے تھے, یا اس طرح جس طرح دوسرا اکڑ گیا تھا؟ کیا خیال ہے؟ اللہ نے حکم دیا نا سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو, فرشتوں نے کسی دلیل کا مطالبہ نہیں کیا, حکم سنتے ہی بلا مطالبہ دلیل کہ جی وجہ کیا ہے سجدہ کرنے کی, نہ پوچھی کچھ نہیں, سجدے میں گر گئے اور تقلید کا ہار اپنے گلے میں ڈال لیا اور وہ اکڑ گیا کہ میں تو تقلید کا ہار نہیں پہنتا. تو اللہ کو گلا اچھا خالی اچھا نہیں لگتا, فرمایا اچھا پھر لعنت کا توک ڈال کے نکال دوں. فخرج فإنک رجیم. اسی طرح قل ان کنتم تحبون اللہ, آگے فتبعونی. رسول کی اتباع کا حکم آیا یا نہیں آیا؟ تو رسول کی اتباع کس طرح کی جاتی؟ حکم دے تو فوراً عمل شروع کر دے یا سامنے سے چونچرا کی جائے؟ اس کے بعد اجماع کی اتباع کا حکم آیا, وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. سارے مومنوں کی جو راہ ہے جس کو اجماع امت کہتے ہیں, اس کی اتباع بھی کرنی ہے, تقلید بھی کرنی ہے, تابع داری بھی. چوتھے نمبر پر ہے, وَتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ,
اور تقلید کر اس شخص کے مذہب کی جو میری طرف رجوع کرتا ہے. اب ملحد کے جب مسئلہ پوچھا جاتا ہے تو وہ اللہ رسول کی طرف رجوع کرتا ہے. وہ ایک واقعہ شاید میں نے پہلے بھی کسی جگہ سنایا تھا یہی شہر میں, دوبارہ سناتا ہوں بات دیر میں نجن ہو جائے. میں ایک جگہ گیا تو ہمارے دوستوں کا جلسہ تھا, بڑا شور تھا کہ بھائی آؤ قرآن حدیث کی باتیں ہوگی. یہ تمہیں بہشتی زیور سناتے ہیں, ہم بخاری سنائیں گے آج. یہ تمہیں تعلیم اسلام سناتے ہیں, ہم تمہیں ترمذی سنائیں گے آج. حدیث کی بات ہوگی, مسلک اہل حدیث زندہ باد. میں نے دو لڑکوں کو بھیجا کہ ان سے پوچھنا کہ بحث کو عربی میں کیا کہتے ہیں. کیا پوچھنا ہے؟ یہ آپ نے بھی سوال یاد کرنے اور پھر پوچھنے ہیں, اگلے مہینے مجھے جواب دینا ہے کہ کون سی حدیث سنائی انہوں نے. بحث کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ جاموس. وہ بتا دیں گے کہ اچھا جی اب قرآن یا بخاری سے ہمیں دکھا دیں کہ بحث حلال ہے یا حرام. کیوں؟ پہلے یہ ضرور تھا ہم بہشتی زیور سے پوری کر لیتے تو اس میں لکھا ہے کہ بحث حلال ہے. فقہ کی کتاب بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ بحث حلال ہے, اس کا دودھ بھی حلال ہے, گھی بھی, مکھن بھی, لسی بھی. آج آپ نے فرما دیا کہ بہشتی زیور غلط کتاب ہے, چھوڑ دو بہشتی زیور کو. تو ہمیں صبح سب سے پہلے اسی کی ضرورت پڑنی ہے. دہی کھانا ہے, لسی پینی ہے, دودھ پینا ہے, چائے بنانی ہے, گھی مکھن ہر چیز کی ضرورت پڑے گی نا. تو یہ ہمیں قرآن یا بخاری سے دکھا دیں کہ بحث حلال ہے یا حرام. جاموس کا لفظ دکھا دیں. تو دو آدمی اٹھے کہ آپ شرارت کرنے آئے ہیں؟ لیکن نہیں, آپ خود بتائیں آپ کو ضرورت ہے صبح اس کی یا نہیں اس مسئلے کی. ان میں ایک تو بیچ کا دودھ بیچتا تھا کہ آپ جو بیچتے حرام بیچتے یا حلال, آپ کو ضرورت ہے اس مسئلے کی. یہ شرارت نہیں, ضرورت ہے. ہاں یہ بات آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آج سے پہلے کیوں نہیں پوچھا, وہ میں نے خود ہی بتا دیا کہ پہلے یہ ضرورت ہم فقہ کی کتاب سے پوری کر لیتے تھے. آج پتا چلا کہ فقہ غلط ہے تو اب ہماری یہ ضرورت آپ قرآن حدیث سے پوری کر دیں. گاڑی تو نہیں دی رہے کوئی؟ مولوی صاحب نے سپیکر والے کو اشارہ کیا کہ ذرا بند کر دینا. نے سپیکر بند کر دیا. اس نے کہا کہ بھی ہم جو بھینس کو حلال کہتے ہیں تو کیا سے کہتے ہیں؟ دیکھا پھر آپ تین مرتبہ اعلان کریں کہ جلسہ اہل قیاس کا ہے, اہل حدیث کا نہیں. جلسہ اہل قیاس کا ہے, اہل حدیث کا. ہم تو یہ شور کا سن کر آئے تھے کہ اہل حدیث کا جلسہ ہے, اور آپ تو اہل قیاس نکلے. آخر وہ بھی لڑکے کالج کے تھے, انہوں نے پوچھا جی قیاس کی کوئی علت ہوتی ہے تو کیا علت, کس پر قیاس کیا ہے؟ کہ گائے پر. علت کیا ہے؟ کہ اس کی بھی دو آنکھیں, اس کی بھی دو آنکھیں, اس کے بھی دو کان, اس کے بھی دو کان, اس کی بھی چار ٹانگیں, اس کی بھی چار ٹانگیں, اس کا بھی ایک منہ, اس کا بھی ایک منہ, اس کی بھی ایک دم, اس کی بھی ایک دم. دیکھا کہ مولانا اگر قیاس اتنا ہی سستا ہو تو یہ تو ہر آدمی کر سکتا ہے. یہ باتیں تو کتیا میں بھی پائی جاتی ہیں. پائی جاتی ہیں یا نہیں؟ تو وہ بھی حلال ہو جائے گی یا نہیں؟ اور اگر قیاس اسی طرح ہوتا ہے تو اس قسم کی مشابہت تو میری بیوی اور آپ کی بیوی میں بھی پائی جاتی ہے. پائی جاتی ہے یا نہیں؟ تو میری بیوی تو نکاح سے حلال ہوگی, آپ کی میرے لیے قیاس سے حلال ہو جائے گی یا نہیں؟ اب وہ دو آدمی اٹھے, کہا مولوی صاحب بند کر دو تقریر, بیزی کروا دی ہماری, بند کر دو اس کی تقریر, بند کروا دی. یہ لڑکے واپس آ گیا جی, وہ قیاس سے جائز کہتے ہیں. ہم نے مسجد کا سپیکر کھولا کے بھی دیکھو جلسہ اہل حدیث کا شروع ہوا تھا اور ہے اہل قیاس. کل ہر حنفیے نے ملے اور سلام کرے, یا اہل قیاس السلام علیکم, یا اہل قیاس, جب بھی ملے اہل قیاس السلام علیکم کہنا ہے. انہوں نے سوچا کہ یہ تو مصیبت آ جائے گی بھائی, ہم یہ ہمیں روز اہل قیاس کہا کریں گے. دوسرے مولوی صاحب اٹھے, نہیں نہیں دیش ہے دیش, بحث حلال ہے. بھی سناؤ, حضرت پاک نے ارشاد فرمایا کہ جو جانور دار سے شکار کرتا ہے وہ بھی حرام ہے, اور جو پنجے سے شکار کرتا ہے وہ بھی حرام ہے.
بھینس نہ ڈار سے شکار کرتی ہے نہ پنجے سے، اس لیے حلال ہے. مسل کال حدیث زندہ باد. میں نے کہا بہت اچھا ہوا، ذرا یہ بتاؤ کہ آپ کا جو گدا ہے وہ ڈار سے شکار کرتا ہے یا پنجے سے، کیا خیال ہے؟ وہ بھی حلال ہے یا نہیں اس علت کی وجہ سے؟ تو اللہ نے جس دن عقل تقسیم کی تھی پتہ نہیں بیچارے کہاں سوئے ہوئے تھے، کہتا ہاں ہاں بخاری میں ہے کہ گدا جنگلی گدا حلال ہے، بخاری میں ہے کہ جنگلی گدا. اب میں سپیکر پر کہوں گا بھائی سارے گاؤں والے سن رہے ہو، میں کہتا ہوں بھینس حلال کرو، یہ گدا حلال کرتا جا رہا ہے. اب میں سپیکر پر کہوں گا بھائی سارے گاؤں والے سن رہے ہو، میں کہتا ہوں بھینس حلال کرو، یہ گدا حلال کرتا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں بھینس حلال کرو اور یہ گدا حلال کرتا جا رہا ہے. پھر ان کے دو آدمی کھڑے ہوئے کہ مولوی صاحب پچھلے سال آپ آ گئے تھے، آ کے کہہ گئے تھے کہ گھوڑا حلال ہے اور سارے ہمیں گھوڑا گروپ والے کہتے ہیں، آج آپ نے گدا حلال کر دیا ہے، تو صبح ہماری شامت پھر آ جائے گی غریبوں کی. تو آپ کوئی سوچ سمجھ کر بات کیا کرے، ساری ایسی باتیں نہیں. اب پھر تیسرے مولوی صاحب کھڑے ہوئے، نہیں نہیں حدیث نہیں قیاس ہے. وہ قیاس کیا ہے؟ قیاس یہ ہے کہ جس جانور کے کھر چیرے ہوں، سم آپ کھر کہتے ہیں، چیرے ہوئے ہوں وہ حلال ہے. بھینس کے بھی چیرے ہوئے ہیں، گائے کے بھی چیرے ہوئے ہیں، حلال. میں نے کہا پھر کبھی خنزیرنی کے بھی دیکھنا، وہ بھی چیرے ہوئے ہیں. خنزیرنی کے بھی تو وہ بھی حلال ہونی چاہیے. اب آرام سے بیٹھ گیا. پھر میں نے بتایا کہ دیکھو اب ہمیں یہاں ضرورت ہوتی ہے فقہا کی. فقہا نے یہی قرآن پاک اٹھایا، اس میں دیکھا کہ چار جانوروں کا ذکر آیا حلال میں، اونٹ گائے بھیڑ بکری. ان چاروں میں مشترکہ علت کون سی ہے؟ جگالی کرنا. آپ کیا کیا کہتے ہیں؟ اگل کرنا، اگال کرنا. تو چونکہ جو بھی جانور جگالی کرتا ہے اس کو فقہا نے حلال قرار دے دیا. اب وہ حدیث نہ بھی ہوتی تو آپ سے کوئی پوچھے کہ بھی کتا حلال ہے، نہیں وہ جگالی نہیں کرتا. بھینس حلال ہے، ہاں جی جگالی کرتی ہے. اب دیکھو سارے چوپایوں کا حکم سامنے آ گیا یا نہیں آیا جانوروں کا، اس کو فقہ کہتے ہیں. اب یہ علت کا استنباط انہوں نے کیا. اب یہ بھی سارے مانتے ہیں کہ بھینس حلال ہے، لیکن قیاس اسی کو تفقہ کہتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ نے ہمیں اہل سنت و جماعت بنایا. میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس میں فقہ کا ذکر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین. کہ یہ سارے گروہ جا رہے ہیں جہاد کے لیے، ان میں سے سب میں سے ایک ایک آدمی کیوں نہیں یہاں بیٹھ جاتا تاکہ فقیہ بنے، تاکہ. اچھا یہ میں آپ سے پوچھ لوں کہ صحابہ کرام جن کو پہلا خطاب اس آیت نے کیا ہے، ان کی مادری زبان پشتو تھی نا؟ عربی. جی انگریزی؟ عربی. سرائیگی؟ عربی تھی نا. تو جس کی مادری زبان عربی ہے وہ جب قرآن کی آیت سنے گا اسے مطلب سمجھ آ جائے گا یا نہیں؟ حدیث سنے گا مانا آ جائے گا یا نہیں؟ تو اگر فقہ صرف مانے جاننے کا نام ہے تو پھر تو سارے فقیہ تھے. معلوم ہوا فقہ صرف مانے جاننے کا نام نہیں، بخاری کا ترجمہ جاننے کا نام فقہ نہیں ہے، قرآن کا ترجمہ پڑھ لینے کا نام فقہ نہیں ہے، وہ کسی خاص گہرائی کا نام ہے. رسول پاک نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجا تھا نا، حضرت معاذ کی زبان کیا تھی؟ عربی. اور یمن والوں کی سرائیگی کیا یہی تھی بات؟ انگریزی تھی. یمن والوں کی زبان کیا تھی؟ اب دیکھیے حضرت معاذ جا رہے ہیں پورے صوبہ یمن میں، اجتہاد حضرت معاذ کریں گے. ہر عربی دان کو بھی اجتہاد کی اجازت اللہ کے نبی نہیں دے رہے، اور یہاں ہر سراغی والا بھی کہتا ہے میں مجتہد ہو گیا.
وہ ان کی کتابوں کی بہت بڑی دکان تھی، 10-12 ملازم تھے، ان میں ایک مقلد تھا، تو روز چور سے لڑتی رہتی. ان کے شیخ الحدیث مولوی عبداللہ صاحب کو کتاب لینے دکان پر آئے تو دوسرے سارے کہنے لگے جی یہ مقلد ہے. بڑے حیران ہو کر پوچھا تو مقلد ہے؟ کہ جی ہاں. اور کیوں مقلد ہے؟ سکھا جی قرآن حدیث عربی ہے، عربی میں ہے، مجھے اردو بھی نہیں آتی، میں کیا کروں. قرآن حدیث عربی زبان میں ہے اور مجھے اردو بھی، میں تو کسی پر اعتماد ہی کروں گا کہ یہ قرآن کا صحیح ترجمہ سمجھا رہا ہے، تو اعتماد کا نام ہی تقلید ہے. میں بغیر تقلید کے کیا کر سکتا ہوں؟ سرکار صحابہ کی طرح عمل کرو کہ ان کی زبان عربی تھی، میں پنجابی ہوں. پھر یہ کہ ہر صحابی کو بھی نہیں کہا گیا لیتفقہوا فی الدین. تو اب اس نے دوسرا سوال پوچھا، اچھا پھر تم کس کی تقلید کرو گے؟ اب وہ بھی میری تقلید سنا ہوا تھا دو چار. سرکار مولانا آپ عالم ہیں، میں آپ کی کر لوں گا. آپ عالم ہیں، میں آپ کی تقلید کر لوں گا. کہتا اس جواب کے بعد 10-15 منٹ خاموشی رہی. میں سوچتا تھا کہ شاید کوئی حضرت فرمائیں گے ارشاد، کچھ نہیں فرمایا انہوں نے. پھر میں ہی بولا کہ حضرت میں نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ آپ کی تقلید کر لوں گا، اگر میں امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کا نام لے دیتا تو یہ قرآن بیچارہ آدھا تو میرے امام پر فٹ ہو جانا تھا. اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ، جتنی یہودیوں والی آیتیں تھیں سارے میرے غریب امام پر فٹ ہو جانی تھی. لیکن اب چونکہ میں نے آپ کی تقلید کا وعدہ کر لیا ہے تو قرآن میں کوئی آیت نہیں رہی جو آپ کو یہودی بنائے، کوئی آیت نہیں رہی جو آپ کو یہودی بنائے، اور باقی جو آتا قرآن بچنا تھا وہ غریب مجھ پر بارش کی طرح برس پڑنا تھا، شرک والی ساری آتے کہ تو مشرک ہو گیا ہے، تو مشرک ہو گیا ہے. مجھے اسلام سے باہر کر دینا تھا کہ تو محمدی نہیں رہا، تو محمدی. اب میں نے چونکہ آپ کی تقلید کا وعدہ کر لیا ہے تو کوئی آدمی رہی جو مجھے مشرک بنائے اور مجھے محمدی سے خارج کرے. پتا چلا کہ جھگڑا تقلید کا نہیں ہے، اصل میں حسد ہے کہ امام ابو حنیفہ کو صدیاں گزر گئی، آج بھی دنیا ان کی تقلید کرتی چلی جا رہی ہے اور ہمیں کوئی ٹکے سر بھی نہیں پوچھتا کہ تم نے کیا کیا ہے، سارے ان کا نام لیتے ہیں. تو اس حسد کے علاوہ اور کوئی بات نظر نہیں آتی. تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ سے فرمایا لیتفقہوا فی الدین، کہ وہ دین میں فقیہ بنے. وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. وَلَيُنذِرُوا، یہ نذیر ہونا نبیوں کی صفت اللہ قرآن میں بیان کرتا ہے اور نبیوں کے بعد ان کے وارث فقہا کو قرار دے دیا ہے کہ اب یہ نذیر ہے نبیوں کے بعد. وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. ایک صحابی پوری قوم میں فقیہ بن کے چلا گیا اور ساری قوم ان کے فقیہ مثال پر عمل کرتی تھی، اسی کا نام تقلید ہے یا کچھ اور ہوتا ہے؟ بلکہ اسی کا نام تقلید شخصی ہے. ساری قوم اپنے فقیہ کی تقلید کرتی تھی. تو یہ فقہ کے ماننے کا حکم قرآن میں ہے یا امام ابو حنیفہ نے خود کر لیا تھا؟ دیکھیے شرک کی برائی آپ بیان کرتے ہیں نا تو قرآن سے کہ شرک نہ کرو، اسی طرح ہم فقہ کے بارے میں آیتیں پیش کرتے ہیں. میں نے یہ آیت پڑھی جس کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فما لہؤلاء القوم لا یکادون یفقہون حدیثا. ایک بار نکل مولوی صاحب میرے پیر میں اکھاڑے کھڑے ہو گئے کہ جی یہ پہلے فقہ پڑھاتے ہیں بعد میں حدیث پڑھاتے ہیں. میں نے یہ آیت پڑھ دی کہ یہاں فقہ پہلے حدیث بعد میں. یب کا ہونا حدیث آ، میں نے کہا تو قرآن کو نہیں مانتا، اٹھ کے چلا گیا جوتا اٹھا کے. وجعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوا فی آذانہم وقرا. جو فقہ کو نہیں مانتے ان کے دلوں پر خدا نے پردے ڈال دیے. یہ قرآن پاک کی آیت پڑھ رہا ہوں یا امام ابو حنیفہ کا قول پڑھ رہا ہوں؟
وقد فصل نل آیات قومی یب کہوں تو بھی آلہ قلوب فہم لا یب کہوں جن کے دلوں پر مہر ہے وہ فقہ کے قریب نہیں جا سکتے. تو دل پر مہر ہونا اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ ولہم قلوب لا یب کہوں بہا وہ دل بھی برا ہے جس میں فقہ جو فقہ کو نہیں مانتا. ذالک بانہم قوم لا یفقہون ولکن المنافقین لا یفقہون. اب فقہ نہ ماننے والے کو قرآن منافق کہہ رہا ہے. میں پوچھتا ہوں کہ ہم قرآن کی مانیں یا ان کی؟ یہ کہتے ہیں فقہ کو نہ ماننے والے کو اہل حدیث کہو. ہم کہتے ہیں فقہ کو نہ ماننے والے کو قرآن منافق کہتا ہے. اور اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں؟ فقیہ الواحد اشد علی الشیطان من الف عابد. ایک فقیہ شیطان پر ہزار عابد سے زیادہ سخت ہے. تو فقہ کی مخالفت کرنے والے کو اللہ کے پاک پیغمبر نے کیا فرمایا ہے؟ شیطان. کیا فرمایا ہے؟ تو نبی کی حدیث کا لفظ بولتے آپ کو ڈر لگتا ہے. کیا فرمایا ہے؟ شیطان. ہاں ہم گالی نہیں دیتے. یہ جو دوست رکے لکھ رہے ہیں اس میں ایک رکا یہ بھی لکھ کر بھیجے کہ حضور پاک نے فرمایا ہو فقہ کے منکر کو اہل حدیث کہنا. ہم سارا کو کر رکھیں. لیکن اگر نہ لکھ کر بھیج سکے تو پتہ چل گیا نا کہ ان کا تو نام ہی سرے سے حدیث میں نہیں ہے. ان کا تو نام ہی سرے سے حدیث میں نہیں ہے. تو اب دیکھیے میں نے فقہ کے بارے میں قرآن پاک کی آیتیں پڑھی، اللہ کے نبی پاک کی حدیثیں پڑھی نا، تو ایک آیت مجھے رکے پر لکھ کر بھیج دیں، ایک آیت صرف جس میں فقہ کا لفظ ہو کہ فقہ کو نہ ماننا. ایک حدیث اللہ کے نبی پاک کی جس میں فقہ کا لفظ ہو کہ فقہ کو. اب دیکھیے قرآن میں سنا رہا ہوں، یا چلو کوئی یہی لکھ دے کہ میں نے ان آیتوں کو مان لیا ہے، فقہ کو مانتا ہوں اور فلاں کتاب میری فقہ کی ہے، فلاں کتاب میری. دیکھو حنفیوں کا ان آیتوں پر ایمان ہے نا، ان کی فقہ کی کتابیں موجود ہیں دنیا میں یا نہیں؟ شافیوں کا ایمان ہے نا، مالکیوں کا، حنبلیوں کا. اگر یہ بھی ان آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمیں اپنی فقہ کی کتاب تو دے کہاں ہے. اگر کسی نے لکھی بھی دوسرے کہتے نہیں مانتے، گویا انکار کر دیا کہ ہماری پوری جماعت میں کوئی فقیہ پیدا ہوا ہی نہیں آج تک، نہیں ہوگا انشاءاللہ قیامت تک کے لیے. تو اب دیکھیے انہوں نے یہ دو آیتیں پیش کی تو آدھی آدھی پیش کی نا. تقلید اور اتباع میں بعض اوقات یہ فرق کیا کرتے ہیں. کوہاڑ کے مناظرے میں جب میں نے یہ آیت پڑھی وتب سبیل من اناب الیا، تو 12 مولوی صاحبان بیٹھے تھے، وہ بار بار کیا کہہ رہے تھے؟ ہم مقلد نہیں متبع ہیں، ہم مقلد نہیں متبع ہیں. اب جو ہمارے علماء بیٹھے تھے وہ حیران تھے کہ مانا تو ایک ہی ہے. وہ کہنے لگے فرق کیا ہے؟ بس ہم مقلد نہیں متبع ہیں، ہم مقلد نہیں متبع ہیں. یہ شور مچا رہے تھے. میں نے کہا، میں نے اپنے مولوی صاحب سے کہا، میں نے کہا حضرت یہ آپ کی زبان نہیں سمجھتے، میری سمجھیں گے انشاءاللہ. میں نے کہا وہ کہتے ہیں کہ ہم مقلد نہیں ہیں، متبع ہیں، کیونکہ ابو جہل یہی کہتا تھا بال نتبع ما وجب، بال مقلد تو نہیں کہتا تھا. ابو جہل بھی اپنے آپ کو یہی کہتا تھا میں متبع ہوں، میں متبع ہوں، میں متبع ہوں. کئی قرآن کی آیت پڑھ دے اس نے کہا کہ میں مقلد ہوں. تو اگر ان کو وہی بات اس کی پسند ہے تو ہم کیوں مجبور کریں کام کا؟ یہ تو اسلامی اس طرح ہے نا کہ جس طرح دیکھو لفظ ایک ہی ہے. حمد کے معنی کیا ہوتا ہے؟ نیند تو نہیں آ رہی. نعت کے معنی، مزہ کے معنی،
لغت میں تینوں کا ایک ہی معنی ہے، لیکن عرف میں استعمال میں فرق ہوتا ہے. آپ کے کبھی اسٹیج شاعری نے کہا کہ یہ اللہ کی نعت پڑھ سنائے گا، رسول کی نعت کہتے سنائے گا، یہی ہے نا، یہ رسول کی حمد پڑھے گا، کوئی کہتا ہے؟ حالانکہ لغت میں کوئی فرق نہیں. تو تقلید کہتے ہیں مجتہد کی تابعہ داری کرنے کو عرف شرع میں، اس لیے ہم اپنے آپ کو مقلد کہتے ہیں، اور یہ عرف مسلمانوں کا ہے، ابو جہل کا نہیں ہے. اگر کسی کو مسلمانوں کا عرف پسند نہیں تو ہم کیوں مجبور کریں کام کا؟ اب دیکھیے قرآن پاک پڑھنے کا حکم ہے، فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، ہے یا نہیں ہے حکم؟ تو آپ جو قاری حفص کی روایت پڑھتے ہیں، قاری حفص کا نام بھی قرآن حدیث میں ہے، کیوں؟ کل کو اس کا جواب جو میں نے بتایا کہ یہی ہوگا، نہیں ہم فقہ کو مانتے، فقہ حنفی کو نہیں مانتے، یہی کہیں گے نا، ہم فقہ کو مانتے ہیں فقہ. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک آدمی اعلان کرے اللہ کی قسم میں حدیث کو مانتا ہوں لیکن سیاستا کو بالکل نہیں مانتا. ہمارے بارے میں کہتے ہیں جی کوفی دین ہے، کوفی مذہب ہے، تو بھی پھر سیاستا والے ایرانی دین نہیں آپ کا کہنا چاہیے یا نہیں؟ اگر یہ کہو کہ اگرچہ وہ ایران میں پیدا ہوئے لیکن حدیثیں تو عربی نبی کی جمع تھی نا، تو پھر یہاں بھی یہی کہہ لو کہ امام صاحب کوفے میں ہوئے، فقہ تو کتاب و سنت کی جمع بھی نا جو عربی ہے. تو کچھ بات ذہن نشین ہو رہی ہے نا. اب کوئی کہے کہ فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ تو ہے لیکن قاری حفص کا نام دکھاؤ. یہ کہتا ہے اطیعوا الرسول، وہ کہتا ہے نہیں اطیعوا البخاری دکھاؤ، اطیعوا البخاری دکھاؤ، ورنہ بخاری نہ پیش کرنا. تو کوئی دکھا سکتا ہے؟ نہیں نا. وہ جب میں کراچی میں تھا تو 12-13 آدمی میرے پاس آئے، پڑھے لکھے تھے، کوئی پروفیسر، کوئی وکیل، کوئی ٹیچر، آ کر بیٹھ گئے. اب بات کرنے کا انداز بھی ان کا عجیب ہوتا ہے. بس جی کیا کریں، ہم بہت پریشان ہیں، ہم بہت پریشان ہیں، کیا کریں، کدھر جائیں؟ ان کا اللہ معاف کرے، جو بھی بڑوں کو چھوڑتا ہے ساری عمر ہی پریشان رہتا ہے. مرزا قادیانی بیچارے اسی پریشانی کی پیداوار تھا نا، جو بھی بڑوں کو چھوڑتا ہے وہ ساری عمر پریشان رہتا ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ بڑوں کو چھوڑے پھر رہے ہیں. کیا کریں جی، چار امام بن گئے، چار چار چار. میں نے کہا کہاں، یہاں کوئی شافعیوں کا مدرسہ ہے؟ شافعیوں کا، مالکیوں کا، حنبلیوں کا؟ میں نے کہا یہاں تو ایک ہی امام ہے، ایک ہی اس کے مسئلے ہیں. وہ جو بڑا مہنگا ہوتا ہے اس کو بھی ایک کے دو نظر آتے ہیں، آپ کو ایک کے چار کہاں نظر آئے ہیں؟ مجھے دکھاؤ تو صحیح. یعنی مہنگے کو بھی ایک کے دو ہی نظر آتے ہیں نا. وہ مولانا روح نظر لکھتے ہیں نا کہ ایک استاد کا شاگرد تھا، استاد کو نہیں پتا یہ مہنگا ہے، اس نے کہا وہ دوائی والی شیشی اٹھا لو. وہ آ گیا جی دو ہے وہاں، کون سی اٹھا لو؟ دیکھا دو نہیں ایک ہے. نہیں جی دو ہے. استاد نے غصے میں کہا اچھا ایک توڑ دو دوسری دے آنا. اس نے پتھر مارا وہ دونوں ٹوٹ گئی. کہتی یہاں نہیں ہے کہیں ہو گئے نا. میں نے کہا پھر وہ لوگ پریشان ہو، آپ کو یہاں بیٹھے کیا پریشانی ہو گئی؟ یہ جی کیوں چار امام بنے؟ میں نے کہا میں نے تو ایک بھی نہیں بنایا، ان میں سے پہلے ہی تھے، پہلے سے تھے. آپ اگر پڑھے لکھے لوگ ہیں کوئی فیصلہ کر لیا ہوگا. جی ہاں. کیا سب کو چھوڑ دو؟ بہت اچھا فیصلہ ہے لیکن میرا جلدی نہ کرنا. کیوں؟ میں کہا یہ جو قرآن پاک ہے اس میں سات کاریوں کے اختلاف قرات ہے، سات قراتیں ہیں نا، تو سات کا اختلاف بڑا ہوتا ہے یا چار کا؟ تو اللہ کے بندے پہلے بڑا کام کرنا چاہیے کہ آج کے بعد ہم قرآن نہیں پڑھیں گے، کیونکہ سات کاری جن کے ذریعے قرآن امت کو ملا ہے ان میں اختلاف ہے. ٹھیک ہے یا نہیں؟ کام بھی بڑا ہو، نام بھی بڑا ہو. ابھی دیکھو بھائی قرآن کا بھی انکار ہو گیا ہے، پھر باقی حدیث کی کتابیں اگر آپ نہ بھی مانیں، چھ تو مانتے ہیں نا سیاستا.
ان میں بھی آپس میں اختلافی حدیثیں موجود ہیں. تو چھ کا اختلاف بڑا ہوتا ہے یا چار کا؟ جی تو پھر دوسرے نمبر پر چھ والوں کی باری ان کو چھوڑنا چاہیے، بیچارے تیسرے نمبر باری آئے گی ان کی کہیں. میں نے کہا بسم اللہ لکھو کہ ہم اول نمبر پر قرآن چھوڑتے ہیں کیونکہ سات کاریوں کا اختلاف ہے، بڑا اختلاف ہے. پھر سیاستا چھوڑتے ہیں، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہم چاروں امام فقہ کو بھی چھوڑتے ہیں. جزاک اللہ. پھر ڈوڑگی بجاتے پھر دنیا میں، آپ کے پاس رہے گا کیا؟ لکھا تو نہیں جی. کسی حدیث میں آتا ہے کہ چار میں سے ایک کی تقلید کرنا، تین کی نہ کرنا؟ دیکھو یہ سوال قرآن سے نہیں ان کو ملا، نہ حدیث سے، شیعوں سے چوری کیا ہوا ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ یہ رافضی سوال کرے تو اس کو لوگ رافضی کہتے ہیں، اور یہی ان سے چوری کر کے ہم سے کرے کہتے ہیں جیل حدیث سوال کر رہا ہے. میں نے بارہ ان سے پوچھا کہ جب آپ سوال کرتے ہیں آپ اہل حدیث ہوتے بھی ہیں یا نہیں، کیونکہ کسی سوال کی بنیاد حدیث نہیں ہوتی. یا تو آپ وہ سوال کریں جن کی بنیاد حدیث ہو، یا لکھ دیں کہ ہم سوال کرتے وقت اہل حدیث نہیں ہوتے، کچھ اور ہوتے ہیں. اب وہاں سے چوری کر کے سوال کر دیا. میں نے کہا آپ قرآن پاک پڑھتے ہیں؟ کہ جی ہاں. میں نے کہا ساتوں کے راتے یاد ہے نا ساتوں؟ کہ نہیں جی ایک ہی یاد ہے. تو میں نے کہا کسی حدیث میں ہے کہ ایک ہی قرآن پر قرآن پڑھنا، باقی چھ کا نام بھی نہیں یاد کرنا؟ یہ حدیث آپ دکھا دیں اور ان کی ہم دکھا دیتے ہیں. کہ جی ہمیں آتی ایک ہے. میں نے کہا یہاں مذہب ہی ایک ہے، دوسرا ہے ہی نہیں. جی چاروں امام برحق ہیں؟ میں نے کہا ہاں چاروں برحق ہیں. جی چاروں ہی؟ میں نے کہا جی چاروں ہی. پھر آپ باقی تین کی تقلید کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کہا ہماری مرضی. کیوں نہیں کرتے؟ میں نے کہا مرضی ہماری. جو برحق جو ہے، میں نے کہا ہے. میں نے کہا آپ کے اندر کم و بیش 1,24,000 نبی سارے برحق ہیں نا؟ کہ جی ہاں. تو میں نے کہا جمعہ آپ پڑھتے ہیں حضور پاک کی تابع داری میں، پھر ہفتوں کو یہودیوں کے ہم بھی جاتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام برحق ہے، وہ بات بھی کر رہے ہیں، جاتے ہیں. اتوار کو عیسائیوں کے گرجے میں جاتے ہیں نا، عیسیٰ علیہ السلام کو برحق نہیں مانتے آپ؟ تو وہاں بھی جاتے ہیں. میں نے کہا کہ نہیں، برحق تو سب کو مانتے ہیں لیکن تابع داری صرف اپنے نبی کے کرتے ہیں، وہ ناسخ منسوخ کا مسئلہ ہے. میں نے کہا یہاں راجے مرجو کا مسئلہ ہے. جیسے منسوخ پر عمل جائز نہیں، مرجو پر بھی عمل جائز نہیں. اب تھوڑا سا سنبھل کے بیٹھے. سوال پھر وہی قرآن حدیث سے نہیں، وہی چوری کیا ہوا کہ اچھا جی دین کتنے ہیں؟ میں نے کہا ایک. تو ایک دین میں چاروں اماموں میں حرام حلال کا اختلاف ہے، حرام حلال کا. ایک امام ایک چیز کو حلال کہتا ہے اور ایک حرام کہتا ہے. تو جو حلال کہتا ہے وہ بھی برحق، اور جو حرام کہتا ہے وہ بھی برحق. عجیب بات ہے. میں نے کہا خدا کتنے ہیں؟ کیا پوچھا میں نے؟ جی ایک ہی. میں نے کہا ایک ہی خدا کا، ایک نبی کہتا ہے بہن سے نکاح جائز ہے، دوسرا کہتا ہے نج حرام ہے، دونوں برحق ہے یا نہیں؟ میں نے کہا تو اگر برحق مانتا ہے تو بہن سے نکاح کر کے آ جا پھر، تاکہ آدم علیہ السلام بھی برحق ہو جائے نا. یوسف علیہ السلام برحق ہے یا نہیں؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو سجدہ کیا، قرآن میں ہے. اور آج حرام ہے یا حلال سجدہ والدین کو؟ جو حلال سمجھتا ہے وہ بھی برحق ہے، اور جو حرام کہتا ہے وہ بھی برحق ہے یا نہیں؟ خدا کتنے ہیں؟ آج دو بہنوں کو ایک وقت پہ نکاح میں اکٹھا کرنا جائز ہے؟ حرام. یعقوب علیہ السلام کی بیویاں دونوں سکی بہنیں تھیں، ایک وقت نکاح میں تھیں، زلفہ اور بلہا. اب وہ حلال کہتے تھے یہ حرام کہتے ہیں، وہ حلال کہنے والا بھی برحق، یہ حرام کہنے والے بھی برحق. کہتا جی وہاں زمانے کا اختلاف ہے،
میں نے کہا یہاں علاقے کا اختلاف، اس علاقے میں شافعی ہے یہاں حنفی، وہاں زمانے کا اختلاف ہے یہاں علاقے کا اختلاف ہے. دیکھو ہر سال تقریباً اب تو ہو رہا ہے، سعودیہ والے عید پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہاں روزہ ہوتا ہے، ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ عید کے دن روزہ رکھنا حرام ہے یا نہیں؟ اونچی جواب دوں گا. اور روزے کے دن عید کرنا، تو جب وہ عید پر تھے آپ کا روزہ ہے تو آپ اس کو حرام کہتے ہیں، وہ آپ کے روزے کو حرام کہتے ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ وہاں چاند ثابت ہو گیا، عید ہے یہاں ثابت نہیں ہے، یہاں روزہ ہے. مسلمان وہ بھی ہیں مسلمان، علاقوں کا اختلاف ہو گیا نا. ہاں فطرہ کیا ہوگا کہ یہاں چار آدمی ڈنڈے لے کے پھر توڑے روزہ، آج مکہ شریف عید ہے، اس کو فتنہ کہ وہاں چار آدمی لاٹھی لے کے پھرے، آج پاکستان بڑا اسلامی ملک ہے اس میں روزہ ہے، ہم عید نہیں پڑھنے دیں گے، اس کا نام فتنہ ہے. شافعیت اپنے علاقے میں مذہب ہے، فتنہ نہیں. حنبلیت اپنے علاقے میں مذہب ہے، فتنہ نہیں. حنفیت اپنے علاقے میں مذہب ہے، فتنہ نہیں. مالکیت اپنے علاقے میں مذہب ہے، فتنہ نہیں. غیر مقلدیت فتنہ ہے، یہ مذہب نہیں. تو مذہب اور فتنے میں فرق سمجھنا چاہیے یا نہیں سمجھنا چاہیے؟ اب سوچ سوچ کے مجھے کہتے ہیں کہ اچھا جی اللہ کا دین مکہ مدینے آیا تھا یا کوفہ میں؟ کوئی حدیث کا سوال ہے؟ نہیں، انہیں شیعوں سے لیا ہوا. میں نے کہا مکہ مدینے میں، پھر مکہ مدینے والا امام مانے چاہیے کوفہ والا؟ دیکھو کیسے سوال ہے، وہیں سے چوری کی ہوئے. میں نے کہا آپ کا دل کیا کہتا ہے؟ یہ مکہ مدینے والا. میں نے کہا آپ کو پتا ہے جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے ہر دین میں، جی ہم نے جھوٹ بولا. میں نے کہا بالکل جی. کیسے؟ میں نے کہا تو قرآن مکے میں آیا مدینے میں، اور تم قاری عاصم کوفی کی قرآن پر یہ قرآن پڑھ رہے ہو. کس کی قرآن ہے؟ قاری عاصم کوفی کی قرآن اور قاری حفص کوفی کی روایت. تم نے تو قرآن میں مکے، ان سات قاریوں میں مکی قاری ہے یا نہیں؟ مدنی قاری ہے یا نہیں؟ بصری قاری ہے یا نہیں؟ تم نے تو قرآن بھی مکہ مدینہ چھوڑ دیا، کوفے والا قرآن پڑھتے ہو. اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ جب کوئی غیر مقلد ملے تو کہو آپ کوفیو آ گئے ہو. کیا کہنا ہے؟ کوفیو آ گئے ہو. جو کوفے والا قرآن پڑھتا ہے وہ کوفی ہے یا نہیں؟ اب کچھ دماغ تھوڑا سا ٹھیک ہونے لگا. کہتا ہے جی وہ قرآن کوفے والوں نے گڑا تو نہیں نا، مکہ آئے تھے تو قرآن وہاں سے لے کر آئے تھے، قرآن وہاں سے لے کر آئے تھے. میں نے کہا جزاک اللہ، بہت اچھی بات ہوگی. تو جب مکہ شریف سے صحابہ چلے تھے مدینہ شریف سے کوفہ کے لیے، تو قرآن لے آئے تھے، نماز وہیں پھینک آئے تھے کہ چلو کوفہ نہ جا کے نہیں بنا لیں گے، یا نماز بھی مکہ مدینہ سے لے کر آ گئے تھے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ اگر کوفہ میں قرآن مکہ مدینے سے آیا ہے تو نماز بھی مکہ مدینے سے آئی ہے. اور جس کوفہ میں 1050 صحابہ آئے ہو وہ نماز کہتے صحیح نہیں. کہ صحیح کہاں ہے؟ امرتسر جو گرو گوبند سنگھ کا شہر ہے وہاں ثناء اللہ نے لکھی وہ صحیح ہے. ایک صحابی بھی نہیں آیا، گرو گوبند سنگھ کا شہر ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ نے 55 حج کیے ہیں. کتنے حج کیے ہیں؟ 55. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے گھر کے زیارت کی توفیق دے، اپنے نبی پاک کے روضہ پاک کی زیارت کی توفیق دے. رحیم یا خان کا رہنے والا آدمی ہم جیسا گناہگار، اللہ حج کی توفیق دے تو جب حج کرنے جاتا ہے وہاں نمازیں پڑھتا ہے یا وہاں بھی نمازیں نہیں پڑھتا؟ پڑھتا ہے نا. تو امام صاحب جب حج کے لیے جاتے تھے مکے میں نمازیں پڑھتے تھے یا نہیں؟ مدینے میں. اگر اس نماز میں ایک بات بھی سنت کے خلاف ہوتی تو اعتراض مکے والے کرتے، اعتراض مدینے والے کرتے. دیکھو میں آپ کے یہاں آیا، میں نے نیت باندھی اللہ اکبر، سر پر ہاتھ باندھ لیے، سبحانک اللہم وبحمدک و تبارک، آپ مجھے روکیں گے یا نہیں؟ جی روکو.
ایک سنت کی مخالفت ہوئی ہے نا. وہ مجھے ایک دوست بتانے لگا جی میں سفر میں تھا تو مسجد تھی پاس بس کھڑی تھی تو میں نے کہا کہ چلے نماز ہی پڑھ لے. میں نے کہا کہ نماز پڑھی یہاں ہاتھ باندھے تو ایک بابا بیٹھا تھا وہ اٹھا اس نے نماز کے اندر ہی میرے ہاتھ اٹھا کر یہاں رکھ دیا. پھر میں نے اٹھا کر سر پر رکھ لیا. تو مجھے بعد میں کہتا ہے یہ کیا, میں نے کہا وہ کیا تھا. میں تو یہی سمجھا کہ شاید ذرا عرش کے قریب زیادہ ہوگا تو ثواب زیادہ بھی ملے گا. وہ میرے شاگرد جو ہوتے ہیں تو میں انہیں یہ سکھاتا رہتا ہوں کہ تبلیغی جماعت والے بھی طرح چار پانچ چلے جائے کرو اپنی مسجد میں. بعد میں ایک نے سوال پوچھا دوسرے نے جواب دیا تاکہ ایک تو تمہاری جھجک دور ہو بات چیت کرنے کی, ایک لوگ اپنے دلائل سنیں ان کو تسلی ہو کہ ہمارے پاس دلائل ہے. تو کبھی کبھی ان کے ہاں بھی چلے جا کرو تاکہ ان سے بات چیت ہو, کوئی بات چیت کرنے کا طریقہ ہے جھجک دور ہو. تو ایک دن وہ شکیل احمد لڑکا تھا چنیوٹ کا, ان کی مسجد میں چلا گیا. جماعت ہو چکی تھی تو ایک نوجوان نماز پڑھ رہا تھا, یہ اس کے پاس بیٹھ گیا جا کے میرا چکر. وہ جب نماز سے فارغ ہوا اس نے السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی؟ اللہ آپ کے والد صاحب حیات ہیں؟ ہاں جی. اچھا کیا بات ہے, کسی باہر کے ملک میں رہتے ہیں کہ نہیں یہی رہتے ہیں؟ کیا بات کیا ہے؟ کہ نہیں ویسے میں نے پوچھا کہ نہیں کوئی بات ہوگی کہ آپ امی والی نماز پڑھ رہے تھے. میں نے کہا شاید ابا جی نہیں ہے. آپ امی والی نماز پڑھ رہے تھے, میں نے سمجھا شاید ابا جی نہیں ہے یا کسی باہر کے ملک میں رہتے ہیں, امی سے نماز سیکھی ہے. تو بہرحال فقہ کا انکار کرنا قرآن حدیث کے حکم کا انکار ہے. اب رہا یہ کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فقیہ تھے یا نہیں, تو خود قرآن پاک میں دو آیتوں میں امام صاحب کی طرف اشارہ موجود ہے. قرآن پاک میں سورہ جمعہ کی میں وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. دیکھیے ویسے سارے کہتے ہیں ہم قرآن حدیث مانتے ہیں, لیکن شاہ فہد کو جب ضرورت پڑی اسے شوق تھا کہ پوری دنیا میں قرآن کا اردو ترجمہ پھیلایا جائے, حاشیہ پھیلایا جائے. تو اب موقع تھا نا, یہ آ کے اپنے پانچ ترجمے رکھتے جا کے کہ دیکھو جی بہت اچھے ترجمے ہیں. چاہیے تھا یا نہیں چاہیے تھا؟ دوسرے بھی جا کے ترجمے, سب نے ترجمے کیے نا اردو میں, لیکن کسی کو ہمت نہیں ہوئی اس بینچ کے سامنے. اس نے علماء کا بینچ بنایا تھا کہ یہ پہلے چیک کرے گا ترجمہ صحیح ہے یا نہیں, تفسیر صحیح ہے یا نہیں. تو پتہ تو اس وقت چلتا ہے نا, اگر کسی نے رکھا تو دیوبندیوں نے رکھا اپنا ترجمہ اور حاشی, اور اسی کو اس بینچ نے پاس کیا, اسی کو شاہ فہد نے چھپوایا, وہی حاشیوں میں تقسیم ہوا, اسی حاشیے پر لکھا ہے وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. اس پیش گوئی کے مصداق امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہیں. سورہ محمد کی آخری آیت پر بھی اسی تفسیر. بھائی وہ جوتا لے کر پہلے حملیوں کو پیٹنے جا کر جو وہاں بیٹھے ہیں ان کے فقہ کو مانتے ہیں نا, جائیں وہاں دیکھیں جو پیتے ہیں ان کا جو سارا خود اکٹھا کر کے یہاں لے آتے ہیں کہ جو دنیا میں ہم ہی یتیم مسکین رہ گئے ہیں, جو سود کا پیسہ ہمیں دے دیا کرو, اتنے بڑے جہاں میں کوئی نہیں ہمارا. اگر وہ بھی تو مقلد ہے نا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ. اب اپنے مذہب کے لیے جو اپنا مذہب لکھ بھی نہیں سکتا اور عجیب عجیب حرکتیں ہو رہی ہیں, یہ دیکھیے جامعہ ترمذی شریف ہے, ترجمہ ہے وحید الزمان کے بھائی بدیع الزمان کا, صفحہ 155, اور یہی آپ کے شہر میں یہ ہے.
جس میں یہ جو حدیث تھی نبی اقدس حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ جس شخص نے بھی کوئی ایک رکعت نماز پڑھی حدثنا اسحاق بن موسیٰ الانصاری حدثنا مان ان مالک ان ابی نعیم وہب بن کسان نے سامعہ جابر عبد اللہ بولو من صلی رکعتا لم یقرا بها بام القران فلم یصلی الا یکون وراء الامام ھذا حدیث حسن صحیح. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے کوئی رکعت نماز کی پڑھی اس میں فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہوئی. ہاں امام کے پیچھے ہو تو نہ پڑھے. اور یہ حدیث حسن صحیح ہے, یہ اس ترمذی شریف سے پوری نکال دی ہے عربی متن سے. جو غیر مقلد نے شائع کی ہے اس میں سے اس کی ساری عربی عبارت ہی نکال دی. آج تک بڑے بڑے گمراہ فرقے پیدا ہوئے ہیں لیکن حدیث کی کتابوں میں اس طرح کی خیانتیں. اچھا وہ مولانا روح رحمۃ اللہ نے عجیب واقعہ لکھا ہے کہ کہیں چور نے نکو لگائی, چوروں نے وہ آواز آئی آج سے لوگ اٹھ بیٹھے, اب چور بھاگے تو ایک آدمی بالکل جو چور تھا اس کے بالکل قریب پہنچ گیا, پکڑنے والا تھا کہ دوسرا چور اس کے پیچھے پیچھے تھا. سکھاؤ بات سنو, عقل کی بات کرو, آؤ میں تمہیں بتاؤں چور کیسے پکڑا جاتا ہے. اس کو واپس لے آیا کہ یہاں سے آپ اس کے پیروں کے نشان دیکھتے جاؤ گنتے جاؤ. وہ اس کے پاس سے کھینچ کر لے آیا. اسی طرح ایک دفعہ ہمارے ہوں گا گاؤں میں شور مچ گیا, چور چور چور, اور چور بھی آدمی کھڑے چور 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 کر رہے, اور لوگ ادھر کو بھاگا تھا ادھر کو سارے بھاگ والے ادھر بھاگ رہے ہیں. ایک بوڑھا آدمی تھا اس نے کہا اللہ کے بندو سارے ادھر بھاگ رہے ہو کہ دوسری طرف بھی گاؤں کو دیکھو, دیکھا وہ چور دوسری طرف لگے ہوئے گاؤں میں تو ادھر بھاگ رہے جا رہے. اور شور مچاتے ہیں کہ ہنگیوں نے تبدیلی کر دی, ہنگیوں نے تبدیلی کر دی. اسی کیسٹ میں سن رہا تھا جی, ناک کے نیچے ہاتھ باندھنے کی کوئی حدیث نہیں تھی. پانچ چھ سال پہلے مصنف ابن ابی شہبہ کراچی سے شائع ہوئی اور انہوں نے اس میں اپنی طرف سے لفظ لکھ لیا تحت السرہ, جو کسی کلمی نسخے میں موجود نہیں ہے. پانچ چھ سال پہلے, حالانکہ یہ بحث حیات سندھی اور شاہ کاشم سندھی کے درمیان چلی تھی تو 1126 پانچ سال پہلے کی بات ہے یا 200 سال پہلے کی بات ہے. 1126 میں وہ نسخہ دکھایا گیا تھا کہ دیکھو تحت السرہ موجود ہے. اب چونکہ اس کے راوی کو یہ نہیں مٹا سکتے, ضعیف نہیں کہہ سکتے کسی کو, اس لیے حدیث نہیں ماننی تو کہتے ہیں جی حنفیوں نے خود لکھ لی, جی حنفیوں نے خود لکھ لی. اور یہ آپ کے سامنے ہے ترمذی شریف صحیح ستہ کی کتاب ہے, اس میں سے یہ سارا عربی متن نکال دیا. اور شور مچاتے رہیں گے دوسروں کے آگے کہ جی حنفی کتابوں میں تبدیلیاں کر رہے ہیں. اسی طرح ڈر کی شاہ کے گادی دری سے جہاں گیا تھا, گادی دری میں جب گیا تو عبد الحق غیر مقلد تھا, وہ کتابیں لے کر گنڈی باندھ کے آ کے بیٹھ گیا کہ میں سوال جواب کروں گا. پیچھے میرے کو پیچھے نہ بیٹھو, میرے پاس آ کر بیٹھو, تم اپنے کو رسالہ کتاب دو میں اس کا جواب دوں گا, تم دیکھتے رہنا جہاں سے میں چھوڑ دوں شور مچا دینا کہ چھوڑ دیا جواب نہیں دیا. یہی حدیث جب آئی لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب فسائدا, پوری حدیث یہی ہے کہ جس نے فاتحہ اور کچھ اور حصہ قرآن کا نہ پڑھا اس کی نماز نہیں ہوتی. اب یہ پوری حدیث سنائی جائے تو اس میں مقدی کا ذکر داخل کیا نہیں جا سکتا,
کیونکہ ان پڑھ سے ان پڑھ بھی سمجھے گا کہ یہ حدیث اس کے بارے میں ہے جس نے فاتحہ بھی پڑھنی ہے سورت بھی پڑھنی ہے. جس پر فاتحہ بھی واجب ہے سورت بھی واجب ہے, اور مقدی پر سورت کسی کے ہاں بھی واجب ہو نہیں. تو میں نے بتایا کہ پہلے تو کہنے لگے یہ حدیث ضعیف ہے, جب کوئی اس کا راوی ضعیف نہ نکلا تو پھر عجیب تعویل کی. کیا تعویل کی؟ کہ ایک حدیث بھی آتا ہے کہ جو چوتھائی دینار چوری کرے, چوتھائی دینار یا اس سے زائد اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. چوتھائی دینار چوری کرے یا اس سے زائد اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. اب قیاس کیا کیا کہ ہاتھ کاٹنے کے لیے چوتھائی دینار تو ضروری ہے, زائد ضروری نہیں. اس لیے فاتحہ ضروری ہے, زائد ضروری نہیں. اب اس پر بڑے خوش اس قیاس پر. جب ہم نے جواب دیا کہ بھائی تم تو کہتے ہو کہ پھر فاتحہ سورج ضروری نہیں, فاتحہ بھی ضروری نہیں رہی, وہ کیسے؟ میں نے کہا کہ ہاتھ کاٹنے کے لیے ربع دینار بھی ضروری نہیں, اس کی مالیت کی کوئی چیز نہیں آئے تو ہاتھ کٹ جائے, چوری کر لے. بات سمجھا رہی ہے؟ نہیں. ربع دینار اس کی قیمت کی کوئی چیز بھی چوری کرے تو حدیث کہتی ہے ہاتھ کاٹا جائے گا. تو میں نے کہا معلوم ہوا کہ ربع دینار بھی ضروری نہیں, اس کی مقدار ضروری ہے. تو پتا چلیا کہ فاتحہ بھی ضروری نہیں, اس کی مقدار ضروری ہے. اب اس کا ان کے پاس جواب نہیں تھا تو صحیح مسلم شریف کراچی سے شائع کی اردو ترجمہ, اسی طرح عربی اردو, عربی سے بھی فسادن نکال دیا, اردو سے بھی نکال دیا. اس عبدل آپ کے پاس وہ مسلم شریف تھی, وہی ہمارے پاس عربی تھی, اس نے وہ کھولی, کھول کے دیکھا کہ واقعی لفظ نکال دیا ہوا ہے. اب وہ آیا تھا مجھ سے مناظرہ کرنے, لیکن آج وہ غیر مقلدوں کے خلاف وہاں علاقے کا سب سے بڑا مناظرہ ہے. اس نے میرے رسالوں کے سندھی ترجمے بھی کیے غیر مقلدوں کے خلاف. کہنے لگا کہ اتنی بڑی بےمانی, اتنا بڑا دھوکہ. تو بھائی اس قسم کے دھوکے وہی لوگ کرتے ہیں جو دلیل نہیں رکھتے. وہ آپ نے مثال تو سنی ہے, تھوتا چنا باجے گنا, تھوتا چنا باجے گنا. تو جتنے یہ دلائل سے کمزور اور خالی ہیں اتنے شور زیادہ مچاتے ہیں. اور جھوٹ تو گویا عبادت سمجھ کر بولتے ہیں. میں کسی دن بھی آیا تھا تو یہ بات سنی تھی, آج بھی ان کے مدرسے کے ایک مدرس مجھے سنا رہے تھے کہ آج سے چند سال پہلے امین یہاں آیا تھا, اپنے ہاتھوں سے لکھ کر دے گیا تھا کہ میں ہار گیا ہوں. یا پھر وہ میری تحریر کسی کے پاس ہوگی, حالانکہ میں آج بھی کہتا ہوں کہ جو حدیثیں میں نے اس وقت مانگی تھی وہ آج تک بھی پیش نہیں کر سکے. یہ نماز میں اتحیات آخری تشہد میں آہستہ پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے ہیں نا؟ اس کی حدیث مانگی تھی ہم سے کہ نماز میں درود شریف آہستہ پڑھنا چاہیے, درود شریف آپ بھی بھیج دیں. جو آج تک منہ چھپائے پھر رہے ہیں, حدیث نہیں لا سکے, تو جھوٹ کب تک چلے گا؟ اب میں جو عرض کر رہا تھا, سائی وال بھی اسی طرح میں ترتیب سے تقریر کر کے آیا تھا کہ بھی جو آپ کا عمل ہے وہ حدیث سے ثابت کر دے. پانچ مولوی آئے ایک دوسرے کے بعد, دیکھو جی کہتا ہے اہل حدیثوں کی نماز حدیث سے ثابت نہیں, کہتا ہے اہل حدیثوں کی نماز حدیث سے ثابت نہیں. اور کن کی ثابت ہوگی؟ اور کن کی ثابت ہوگی؟ ہماری نماز حدیث سے ثابت ہے, ہماری نماز حدیث سے ثابت ہے. سلو کمار ہے تو مونی سلی, حضور نے فرمایا جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھو
ویسی ہی نماز پڑھو. اب بار بار کہتا کیوں بھائی, حضور پاک نے اس آدمی کو نماز سکھائی تھی نا جو اچھی طرح نہیں پڑھتا, سکھائی تھی نا؟ وہ کہتے ہاں جی سکھائی تھی, سکھائی تھی نا جی, سکھائی تھی. اب یہ بار بار پوچھتا ہے لیکن اس میں اس حدیث کو پڑھ کے نہیں سناتا, کیونکہ اس میں نہ سینے پر ہاتھ باندھنا ہے, نہ اس میں آمین ہے, نہ اس میں فاتحہ ہے, نہ اس میں رفائی جانا ہے. وہ جو نماز سکھائی تھی اس سے غیر مقلدوں کا سرے سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اب لوگوں کو کیا کہتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا عراق فتنوں کا گھر ہے, عراق فتنوں کا گھر ہے, سے بچنا بچنا بچنا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, صحابہ نبی پاک کی بات مانتے تھے یا نہیں؟ اگر حضرت نے عراق کو فتنوں کا گھر فرمایا تھا تو سب سے زیادہ صحابہ عراق میں آباد کیوں ہوئے آ کر؟ باقی شہروں میں چند گنتی کے پہنچے ہیں, کوفہ میں 1050, بصرہ میں کتنے صحابہ؟ اب پہلی تو تقریر 10 منٹ یہی ہے, عراق دار النفاق, عراق میں ایک بھی آدمی کام کا نہیں تھا. یہ وہ اور آ کر میں کہتا ہے الحمدللہ ہندوستان میں اسلام اہل حدیثوں نے پھیلایا. کس اہل حدیث نے؟ محمد بن قاسم نے, کیونکہ وہ عراق سے آیا تھا یا مکہ مدینہ سے آیا تھا؟ وہ بصرہ سے آیا تھا نا, بصرہ عراق میں ہے نا. اب اندازہ لگاؤ, پہلے تو تقریر کی کہ عراق فتنوں کا گھر, عراق فتنوں کا گھر, اللہ کے نبی پاک نے بڑا روکا صحابہ کو کہاں نہ جانا, بچنا فتنوں سے, لیکن پھر بھی تاریخ بتاتی ہے کہ سب سے زیادہ صحابہ یہی آباد ہوا. اور اس کے بعد کہتا ہے اہل حدیث مکہ مدینے سے آئے. نام کس کا لیا؟ محمد بن قاسم کا. اب کون کہتا ہے کہ محمد بن قاسم مکہ سے آیا تھا؟ وہ تو عراق سے آیا تھا, عراقی ہی کا تو مانتا تھا, اگرچہ اگر کتابی شکل میں نہیں آئی تھی لیکن لکھا ہے کہ وہ سفر میں ساتھ روئی بھی گو کر لائے تھے. کس سرکے میں؟ جو شراب سے بنایا گیا تھا. شراب سے سرکہ بنانا فقہ عراقی کا مسئلہ ہے, صاف طور پر لکھا ہوا ہے نزلت الخواتر میں کہ وہ روئی ساتھ اٹھا کر لائے تھے. اب ادھر زور ہے کہ عراق دار النفاق ہے, ادھر یہ ہے کہ عراق والے اہل حدیث ہیں, تو فتنہ یہی ہوا یا اور کوئی ہوئی؟ ابھی آپ کی چٹیں بھی دیکھو نا, کافی گھر کے آئے ہیں. یہ تو ہے کہ آپ کہتے ہیں جب امام قرات کر رہا تو آپ نے پڑھے, سوال یہ ہے کہ زہر عصر کی نماز کا جواب تو دے دیا کہ امام قرات تو زہر عصر میں بھی کرتا ہے نا, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ وَإِذَا جُهِرَ الْقُرْآنَ نہیں. کیا اپنی غیر مقلد اپنی مکمل نماز حدیث سے ثابت کر سکتے ہیں؟ آج تک تو کوئی پیدا نہیں ہوا اور نہ قیامت تک پیدا ہوگا. صحابہ اور حضرت عمر سے رفع دین کتنی جگہ ثابت ہے؟ جو کہ ارکان نماز, اچھا حضرت صحابہ میں سے کسی سے بھی غیر مقلدوں والی رفع دین ثابت نہیں. جو کہ ارکان نماز سے کسی کو چھوڑے اس کی نماز نہیں ہوگی, فاتحہ رکن نماز ہے, یہ اللہ رسول کا ارشاد نہیں ہے, غیر مقلدوں کی اپنی رائے کی بات ہے کہ یہ رکن نماز ہے. غیر مقلدین کہتے ہیں کہ بحث کی علت سورت مائدہ میں ہے, وہ ہمیں دکھائیں نہ کہاں بحث لکھا ہوا ہے وہاں. ایک مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ, یہ تکبیر جو کہتے ہیں, اقامت آدی کہتے ہیں, تو اس کے لیے خلیفہ راشد کی بات ہی کافی ہے. مصنف ابن ابی شہبہ کی پہلی جلد میں ہے, انہوں نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ اکاری اقامت کہی تو فرمایا لا ام لک, تیری ماں مر جائے. کیا کہا؟ تو آپ بھی ان کو یہی کہہ دیا کریں, خلیفہ راشد کی سنت پر عمل کرنا ثواب ہے نا. شیخ عبد القادر جیلانی کا مسلک کیا تھا؟ وہ حنبلی المسلک تھے. بنیت الطالبین میں لکھتے ہیں قال امامنا احمد بن حنبل اماتنا اللہ ولا مذہبہ وحشرنا فی زمرته, اللہ مجھے احمد بن حنبل کے مذہب پر موت دے اور اسی کے زمرہ میں اکٹھا کرے اٹھائے. Thank you.
خلیفہ نے کوئی کتاب لکھی ہے جبکہ ہدایہ قدوری فتاوی کا لکھا در بہشتی جنرل گرافی کا مشہور کتب بعض اوقات ان کتب پر ہم بھی عمل نہیں کرتے. اس سوال کا مقصد کیا ہے؟ ابو بکر صدیق نے کوئی کتاب لکھی ہے جی؟ عمر فاروق نے، عثمان غنی نے، حضرت علی نے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ امام صاحب کی کتاب عقائد کی فقہ کا اکبر آج بھی موجود ہے اور ان کی لکھوائی ہی کتابیں قاضی ابو یوسف محمد کی آج بھی الحمد للہ موجود ہے. یہ کہتے ہیں کہ فقہ کے بعد مسائل پر ہم بھی عمل نہیں کرتے، تو فقہ کے جو مسائل مفتا بھی ہیں ان پر ہی عمل ہوتا ہے. جیسے قرآن وہی پڑھا جاتا ہے جو متواتر ہے، چاند کی راتوں کی تلاوت کوئی بھی نہیں کرتا. عیدین کی نماز میں سات تکبیریں، یہ آٹھ تکبیریں، یہ روایت لکھی ہے، نہ صحابی کا نام نہ کچھ. صلاۃ الرسول صادق سیالکوٹی نے اس حدیث پر نقل کیا ہے، اس کے حاشے پر عبدالرؤف غیر مقلد نے کہہ دیا کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یہ حدیث صحیح نہیں ہے. بڑا فکر ہے بیچاروں کو عیسیٰ علیہ السلام کا. عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ بھی حنفی مسلک کی پیروی کریں گے. مقدمہ در مختار صفحہ 56، کیا یہ واقعہ صحیح ہے؟ ذرا روشنی ڈالو مہربانی. وہاں در مختار میں باقاعدہ اس کی وضاحت ہے، آگے اس کے ترمے میں شامی میں بھی. دیکھو پہلے مسئلہ سنو، کال بن پیر ہی بتا کے گیا تھا، جو سوال کا جواب ہو جائے دوبارہ نیا سوال دیا کرو. اس کے لیے پیری کیسے سن لیا کرو کہ اجتہادی مسائل میں مجتہد پر اجتہاد واجب ہے، مجتہد پر، غیر مجتہد پر تقلید واجب ہے، غیر مقلد پر تعزیر واجب ہے، غیر مقلد پر تعزیر واجب ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود مجتہد ہوں گے، ان پر اجتہاد واجب ہے. البتہ حدیث سے اشارہ تن اور چھ بزرگوں کے کشف سے عبارہ تن یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ ان کے اجتہادات مذہب حنفی کے موافق ہوں گے. حدیث کون سی ہے جس میں اشارہ ہے؟ سنن نسائی شریف کتاب الجہاد میں ہے، باب غزوہ الہند. اس میں اللہ کے نبی پاک کا ارشاد ہے کہ دو جماعتیں اللہ نے ان کو دوزخ سے آزاد کر دیا. کون سی؟ ایک وہ جو ہندوستان کو فتح کرے گی اور ایک وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو کر جہاد کرے گی. ہندوستان کے فاتح یقیناً حنفی ہیں، ہندوستان کے فاتح یقیناً حنفی ہیں، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. مسند احمد میں بالکل اور واضح ہے کہ سندھ کے بعد ہند کا لفظ ہے، تو سندھ کے بعد کا جو ہند کا علاقہ ہے یہ غزنویوں نے، مغلیہ خاندان نے، انہوں نے فتح کیا نا، یہ سارے کے سارے کٹڑ حنفی تھے. تو جب حدیث میں ان کو ملا کر ذکر کیا تو ان کا مسلک ملتا جلتا ہی ہوگا. اس کے علاوہ خواجہ محمد پارسا، عبد الوہاب شیرانی شافی، زیاد السیوطی، مجدد الافسانی، ان حضرات نے قسم میں دیکھا جیسے آپ خواب میں بعض اوقات آئندہ والے حالات دیکھ لیتے ہیں، خواب میں قسم میں دیکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ حنفی مذہب کے مطابق پڑھ رہے ہیں، تو پتا چلا کہ ان کے اجتہادات حنفی مذہب کے مطابق ہوں گے. یہ تو تھا ہماری طرف سے جواب. اب انہوں نے کتاب لکھی، اس کا نام رکھا ہدیۃ المہدی. وحید الزمان نے کہتا میں نے اس لیے لکھی کہ جب امام مہدی آئیں گے تو وہ اس کو نافذ کریں گے، اس کو نافذ کریں گے. امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام ایک ہی وقت میں آئیں گے نا. اب اس میں کیا لکھا ہے صفحہ 85 پر کہ ہم پر واجب ہے کہ رام چندر کو نبی مانے، کرشن جی مہاراج کو نبی مانے، مہاتما بدھ کو
نبی مانے واجب ہے ہم پر. بھئی ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں، ہم ابراہیم علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں نا، تو اپنی اولاد کا نام ابراہیم رکھتے ہیں نا. یوسف علیہ السلام کو نبی مانتے ہیں، اپنی اولاد کے نام نبیوں کے نبیوں پر ناموں پر رکھتے ہیں یا نہیں؟ تو جب ان کا نبی رام چندر ہے تو ان کے کتنے امام مسجدوں کا نام یہاں رام چندر ہے؟ ابھی رکھیں گے. اچھا، اتنوں کا نام کرشن جی مہاراج ہے. اب دکھ ان کو یہی ہے کہ رام چندر کو نبی ہم مانتے رہے، اندرا گاندھی کو دیوبند چلی گئی تھی ہماری، وہ بھی رام چندر کو مانتی تھی نا، اس لیے بیچارے پیٹ رہے آج تک کہ رام چندر کو نبی ہم مانے، کرشن کو نبی ہم مانے اور اندرا گاندھی